بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. وبعد، اسلام میں مسجد کی اہمیت. اسلام میں مسجد کی ایک بہت بڑی اہمیت اور بہت اعلی مقام ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک زمین کا سب سے پیارا ٹکڑا ہے. وہ صالحین اور متقین کا مسکن ہے. اس کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اسے اپنی طرف منسوب فرمایا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اور یہ کہ مسجدیں صرف اللہ ہی کے لیے خاص ہیں، پس اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے نزدیک زمین میں سب سے پسندیدہ جگہ مسجدوں کی جگہیں ہیں. دوسرے مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مسجد ہر متقی کا گھر ہے. مسجد ایسا جامع مدرسہ ہے جس میں ذکر و تلاوت کے ذریعے روح کی آسودگی کا بھی سامان کیا جاتا ہے، اور صحیح سمجھ پر عقلوں کی بنا بھی رکھی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں سے اخلاق جیسی اعلیٰ اقدار کا فروغ بھی ہوتا ہے. مسجد کی تعمیر میں اللہ تعالیٰ نے بڑا اجر رکھا ہے. اب یہ تعمیر چاہے حسی ہو جیسے اس کی عمارت کھڑی کرنا، یا پھر معنوی ہو جیسے ایسی عقلوں کو پروان چڑھانا جو سارے جہاں کو بلندی کا نور عطا کرے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإیتاء الزکاة یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والأبصار. ان گھروں میں جن کے بلند کرنے اور جن میں اپنے نام کی یاد کا اللہ نے حکم دیا ہے، وہاں صبح و شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. ایسے لوگ جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے اور نماز کے قائم کرنے سے اور زکاة ادا کرنے سے غافل نہیں کرتی، اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن بہت سے دل اور بہت سی آنکھیں الٹ پلٹ ہو جائیں گی. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو صبح و شام مسجد جائے گا تو جب جب وہ وہاں جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے بدلے میں جنت کی مہمانی لکھ دے گا. دوسرے مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب بھی لوگ قرآن کی تلاوت کے لیے یا پھر آپس میں اس کو پڑھنے کے لیے اللہ کے کسی گھر یعنی مسجد میں جمع ہوتے ہیں تو ان پر سکون نازل ہوتا ہے، رحمت ان کو اپنے آغوش میں لے لیتی ہے، ملائکہ ان کو اپنے پروں تلے ڈھانپ لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کا اپنی مجلس میں ذکر فرماتا ہے. اسی وجہ سے شریعت نے اس کی تعمیر کرنے اور اس کی حفاظت کرنے پر بہت رغبت دلائی ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے کوئی مسجد تعمیر کی تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسی طرح جنت میں ایک گھر تعمیر فرمائے گا، اور جو لوگ اس نیک عمل میں حصہ لیتے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت اونچا مقام ہے. اس پر سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ان خاتون کی احوال پر ہی فرمایا کرتے تھے جو مسجد نبوی شریف میں جھاڑو لگاتی تھیں، اور پھر جب ان کا انتقال ہو گیا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ بھی پڑھائی، جو کہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ ان کے رب کے یہاں ان کا بڑا اونچا مرتبہ ہے. اس کی عظمت کو دیکھتے ہوئے اس کے کچھ آداب بھی ہیں جن کی رعایت ہم سب پر ضروری ہے، جیسے کہ خوبصورت حالت میں اچھے کپڑے پہن کر پیاری سی خوشبو لگا کر جو اس مقام کی پاکیزگی کے مناسب ہو حاضر ہونا، کیونکہ مسجد میں بندہ اپنے رب سے مخاطب ہوتا ہے، اس میں صالحین کا اجتماع ہوتا ہے اور ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. اس لیے افضل طریقہ یہ ہے کہ نمازی اچھی شکل و صورت میں حاضر ہو. ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے اولاد آدم تم مسجد کی ہر حاضری کے وقت اپنا لباس پہن لیا کرو.
ارشاد النبوي صلى الله عليه وسلم ہے اللہ تعالیٰ اس بات کا سب سے زیادہ حقدار ہے کہ اس کے لیے سزا سنورا جائے۔ انہی آداب میں سے ایک یہ بھی ادب ہے کہ خشوع و خضوع اور پرسکون ہو کر مسجد کا رخ کیا جائے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جب تم اقامت کی آواز سنو تو نماز کے لیے چل پڑو، لیکن وقار و سکون کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائیے۔ مسجد اطمینان و سکون کی جگہ ہے، اسی لیے یہاں پر شور مچانے سے منع کیا گیا ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نمازی اپنے رب سے نجات کرتا ہے، لہذا اسے دیکھنا چاہیے کہ وہ کن الفاظ میں اس سے نجات کر رہا ہے۔ وہ قراءت کرتے وقت ایک دوسرے پر آواز بلند نہ کرے۔ اسی طرح سے مسجد میں خرید و فروخت کرنے کی بھی ممانعت آئی ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ یعنی کہ مساجد اللہ کا ذکر، نماز و قراءت اور تلاوت قرآن کے لیے ہیں۔ برادران اسلام، مسجد کا ایک بہت اہم کردار ہے اور اس کا ایک بہت عظیم پیغام ہے، چاہے وہ تعلیم و ثقافت کی نشر و اشاعت، صحیح دین کی تبلیغ اور غلط مفاہیم کی تصحیح کے میدان میں ہو، یا پھر ایمانی اور روحانی اقدار کی بناکاری، حلال و حرام اور صحیح و غلط میں تفریق کر کے مکر و فریب اور استحصال و اجارہ داری کی سب ہی صورتوں سے پرے ہو کر حق و عدل کی بنیاد پر لوگوں میں مساوات پیدا کرنے کے میدان میں ہو۔ اسی طرح سے سماج کو سدھارنے میں بھی اس کا بہت ہی اہم کردار ہے، جو کہ روحانی اور تفہیمی کردار سے کسی صورت بھی کم نہیں ہو سکتا۔ اس پلیٹ فارم سے لوگ ایک دوسرے کا تعاون کر سکتے ہیں، جو ملک و قوم ہر ایک کے لیے نفع بخش ہے، جیسے کہ اخوت و بھائی چارگی، غم غساری و دل سازی، ایک دوسرے پر رحمت و شفقت، فقراء و مساکین کی پشت پناہی اور ان دلوں کے درمیان انسانی تعلقات کی دوڑ کو مضبوط کرنا، جن کے دل ایمان کے لیے کھلے ہوئے ہیں، جو رحمان و رحیم کے فضل کے متلاشی ہیں اور جو دو جسم ایک جان ہیں۔ جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے ایک دوسرے سے محبت کرنے، ایک دوسرے پر رحم کرنے اور ایک دوسرے سے رابطہ رکھنے میں مومن کی مثال ایک جسم جیسی ہے، جب اس کا کوئی ایک عضو تکلیف میں ہوتا ہے تو اس کے اثر سے پورا جسم بے خوابی اور بخار سے تڑپتا ہے۔ اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو مومن کی کسی دنیاوی مصیبت کو دور کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی اخروی مصیبت کو اس سے دور فرمائے گا۔ جو کسی پریشان حال کے لیے آسانی پیدا کرے گا تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اس کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا، اور جو کسی مسلمان کی ستر پوشی کرے گا تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اس کی ستر پوشی فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما۔ آمین۔